दुरूदे पाक नबी सल्लल्लाहु وسلم عليك يا حبيب الله
मन अलूद भी सिवा का इंतहलूल हादिफ كائنتحلول الحادث اللممي ومن علومك علم اللوح والقلم وأحسن من قلم تركت عيني أجمل من كلام طالب النساء خلقت مبرا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء فأحسن من قلم تركت عيني وأجمل من قلم طالب النساء خلقت مبرا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء فإن بي محمد منكم وقاء لإرد محمد منكم وقاء
ولكن ما تحت مكانتي بمحمد کو
دیکھو انبیاء آئے نظارہ جن کا کرنے کو، وہ دیکھو انبیاء آئے نقاب نور الٹے گے تو دیکھو آج کیا ہوگا، نقاب نور الٹے گے تو دیکھو آج کیا ہوگا، نظارہ جن کا کرنے کو، وہ دیکھو انبیاء آئے نظارہ جن کا کرنے کو، وہ دیکھو انبیاء آئے جرائم سب کے جتنے تھے اشارے میں گئے دیکھو، جرائم سب کے جتنے تھے اشارے میں گئے یہ محتشم آئے، نبی یہ محترم آئے، نبی یہ محتشم آئے، نبی یہ محترم آئے نقاب نقاب نور الٹے گے تو دیکھو آج کیا ہوگا، نظارہ جن کا کرنے کو، وہ دیکھو انبیاء فرشتے حور و غلماں بھی سجائے، نام نامی ہے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، حق محمد، حق محمد، حق محمد، حق محمد، حق محمد، فرشتے امم کو وہ دکھانے کو، نبی کی شان یہاں آئے، امم کو وہ دکھانے کو، نبی کی شان یہاں آئے، وہ
دیکھو رحمت عالم شفیع امت آئے ہے پیچھے امت ساری تو آگے ان کے مرسل ہے ہے پیچھے امت ساری تو آگے ان کے مرسل ہے وہ آگے میرے آقا ہے خدا خود لینے کو آئے سبحان اللہ سل ہے جی ٹھیک ہے سل ہے پیچھے امتیں ساری تو آگے ان کے مرسل ہیں ہے پیچھے امتیں ساری تو آگے ان کے مرسل ہیں وہ آگے میرے آقا ہے خدا خود لینے کو آئے خدا کے پاس جائیں گے لیوائل ہم جسے تھا میں ہوں میں آقا سلار مرسلا آئے محبت میں جو ہونا تھا وہ ہو کر ہی محبت میں جو ہونا تھا وہ ہو کر ہی رہا آخر مقام گنبد خضرا سے آقا حشر میں آئے مقام گنبد خضرا سے آقا حشر میں آئے حشر میں ہون کو تیرا ابھی تو تھا حشر اذہر حشر میں غون کو تیرا بھی تو تھا حشر اذہر کرم کا ایک اشارہ تھا ملک خود چھوڑنے آئے وہ دیکھو رحمت عالم شفیع امت آئے وہ دینے سب اسیروں